बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। अगस्त की 6 तारीख इतवार का दिन, ये मेरा आपसे आज के दिन दूसरा इंटरेक्शन है। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊं कि जो जज हुमायूं दिलावर हैं, जिन्होंने इमरान खान साहब को 3 बरस कैद, 1 लाख रुपए जुर्माना ना हो तो 6 महीने मजीद कैद, ना अहली वगैरह की सज़ा सुनाई है। इन जज साहब के बारे में सोशल मीडिया पर अब मुख्तलिफ चीज़ें गर्दिश कर रही हैं कि जज साहब लंदन चले गए। ये पहले से आ रहा था और मुसलसल बताया जाता कि जज साहब लंदन जा रहे हैं। हुआ तो यहाँ से शुरू मामला कि जज साहब लंदन भाग जाएंगे, इमरान खान के खिलाफ फैसला देंगे और उसके बाद जज साहब लंदन फरार हो जाएंगे। जज साहब को यहाँ नजर आ रहा है कि इमरान खान पाकिस्तान का सबसे मकबूल लीडर, उसके खिलाफ फैसला देने के बाद, और ऐसा फैसला जिसके बारे में सलमान अकरम राजा हो, खुद जहांगीर जदून हो या दीगर वकला सभी कह रहे हैं कि फैसला बहुत बुरा है। तो ऐसा फैसला देने के बाद जज साहब, सोशल मीडिया पे क्या जा रहा था, लंदन फरार हो रहे हैं। हामिद मीर साहब ने एक ट्वीट किया और ट्वीट करने के बाद हामिद मीर साहब ने जो बात की वो ये थी कि जज हुमायूं दिलावर का अंजाम भी वही होगा जो नवाज शरीफ को सजा देने वाले अरशद मलिक का हुआ। अब हामिद मीर साहब के इस ट्वीट पर मुस्लिम लीग नून के बहुत से चाहने वाले या इमरान खान साहब के बहुत से मुखालिफ ये कह रहे थे कि हामिद मीर एक मुनाफिक सहाफ़ी है। हामिद मीर को चाहिए कि वो लेटर देख ले जिस लेटर में जज हुमायूं दिलावर के बारे में ये बताया गया कि वो लंदन जा रहे हैं ट्रेनिंग पर। अच्छा, ये रूल ऑफ लॉ पे और ह्यूमन राइट्स पे एक रूल ऑफ लॉ और ह्यूमन राइट्स पर एक ट्रेनिंग है, उसमें जज हुमायूं दिलावर जा रहे हैं। अब इस सिलसिले में एक चीज़ बड़ी दिलचस्प है। हुमायूं दिलावर ने यह फैसला अब कर दूंगा तब कर दूंगा जब शुरू किया है 2 अगस्त से 5 अगस्त के दरमियान। लेटर जारी हुआ 4 को। अब लेटर कहता क्या है? इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार साहब की जानिब से जारी होने वाला लेटर कहता है 14 जुडिशियल ट्रेनिंग ऑन ह्यूमन राइट्स एंड द रूल ऑफ लॉ, 5 से 13 अगस्त तक की है ये। और इसमें लिखा हुआ, डियर सर काइंडली रेफर टू द लेटर डेटेड 21/6/2023। उस लेटर को रेफर कीजिए। और 31/7/2023 रिसीव फ्रॉम द यूनिवर्सिटी ऑफ हल, यूके में यूनिवर्सिटी ऑफ हल जो है उसने एक लेटर भेजा और कहा कि कॉमनवेल्थ, उसके तहत जज साहिबान की एक ट्रेनिंग हो रही है। और फिर हमारे यहां जजेस का चुनाव हुआ। खबर यह आ रही है कि मुख्तलिफ जजेस का जब चुनाव हुआ कि इनको भेजना इस ट्रेनिंग पर, यूके सभी जाना चाहते हैं ऐसी ट्रेनिंग पर। दिन में 4-5 घंटे की ट्रेनिंग वर्कशॉप होती है, एक आध सेमिनार वगैरह होता है, स्टडी विजिट्स होते हैं, एंड यू गेट अ बिगर पार्ट ऑफ द डे कि जहां आप घूम फिर सकते हैं और आपको इसके लिए कुछ पैसे भी मिलते हैं। तो वहाँ पे एक स्टाइपेंड मिलता है, हैंडसम स्टाइपेंड होता है आमतौर पर। इसमें क्या है ये अभी नहीं पता, लेकिन ऐसी वर्कशॉप्स में ये सब कुछ हुआ करता है और यहाँ से आपको पेड लीव्स मिलती हैं। तो जज साहब अहलिया साहिबा समेत रवाना हो गए। जज साहब का नाम नहीं था इसमें, मुख्तलिफ जजेस में जज साहब का नाम नहीं था। लेटर क्या बताता है कि रजिस्ट्रार साहब ने कहा, आई एम डायरेक्टेड टू से दैट द ऑनरेबल चीफ जस्टिस हैज बीन प्लीज्ड टू नॉमिनेट मिस्टर हुमायूं दिलावर एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज वेस्ट इस्लामाबाद in place of Sayyid Faizan Haider, additional district and session judge, to participate इस वर्कशॉप में। यह लेटर जारी हुआ 4 तारीख को। 5 से वर्कशॉप शुरू हो रही है। 5 को रुक के जज साहब ने फैसला दे दिला के शाम की फ्लाइट और जज साहब रवाना हो गए हैं। ये काम हुआ है, तो इसलिए इस पर ज्यादा शक किया जा रहा है। सोशल मीडिया पे तो बहुत ज्यादा चल रहा है, वो चीजें दुरुस्त नहीं, लेकिन जज साहब के बारे में हामिद मीर साहब ने जो कहा उस पर ही शोर मचा था। जिस तरह से आखिर में ये किया गया, इससे भी बहुत से सहाफ़ी और तज्जियाकार कह रहे हैं कि ये रिश्वत है, हुमायूं दिलावर साहब की तरफ से रिश्वत है कि ये काम अगर कर दिया जाएगा तो फिर आपको ये विजिट मिल जाएगा। ये इसमें एक बहुत अहम चीज़ है, जिस तरह से ये आखिरी लम्हात पर इनका नाम शामिल किया गया है, इसलिए इस पर बहुत ज़्यादा ले दे हो रही है। दूसरा, मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब ने एक बात की। मुस्तफ़ा नवाज खोखर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से निकाले गए, सेनेट से भी निकाले गए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी निकाले गए। मुस्तफ़ा नवाज खोखर हों, मिफ्ता इस्माइल हों, किसी हद तक मैं शामिल नहीं करा, लेकिन किसी हद तक शाहिद काका अब्बासी और कुछ दीगर लोग, इन लोगों ने री इमेजिन पाकिस्तान, ये
کانفرنسز سیمینارز شروع کیے. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب یہ کہتے ہیں اور درست کہتے ہیں, میں بھی آگے ایک اور نقطہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں, کہ یہ جو کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کے تحت نئی مردم شماری, ڈیجیٹل مردم شماری, جس پر 34 ارب روپے اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں خرچ ہوئے, اس کے تحت انتخابات کرانے کا معاملہ ہے, اس پر ٹھپا لگا کے کیا یہ گیا ہے کہ نون لیگ اور پی پی نے اپنے رونے کا سامان پیدا کر لیا ہے, کیونکہ نگراں حکومت جو ہے راجہ ریاض سے اتفاق نہیں ہوگا. یہ کہا جا رہا ہے راجہ ریاض کا نام بہت اہم ہو جائے گا, یہ کہا جا رہا ہے معاملہ یہاں سے آگے کمیٹی میں جائے گا, کمیٹی میں ایک جانب پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے لوگ ہوں گے, دوسری جانب اس نام نہاد اپوزیشن کے لوگ ہوں گے, اور اس نام نہاد اپوزیشن کے لوگوں کو یہ تجویز قبول نہیں ہوگی کہ کیا کرنا ہے, تو پھر اس کے بعد یہ تمام لوگ جو ہیں نہیں مانیں گے, اور معاملہ کمیٹی سے جائے گا الیکشن کمیشن میں, اور الیکشن کمیشن سے جو نگراں وزیر اعظم آئے گا اس کے بعد الیکشن آگے بڑھیں گے. یہ بات سبھی اس وقت کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب نے جو شوشہ آسمان شیرازی صاحبہ کے پروگرام میں چھوڑا تھا کہ نئی مردم شماری ہوئی کیوں ہے, اس مردم شماری کے تحت انتخابات, تو پھر یہ کام آگے بڑھے گا. انتخابات نومبر میں وقت پر ہوں, ویسے نومبر میں وقت پر بھی کیا مذاق ہے ہمارے ہاں, لیکن اگر نومبر میں وقت پر ہوں, اس بات کے چانسز ہیں 30%, انتخابات جائیں مارچ تک اس بات کے چانسز ہیں 70%, تو انتخابات آگے بڑھیں گے اور مزید آگے بھی بڑھ سکتے ہیں, کیونکہ نگراں وزیر اعظم کا معاملہ بھی اور انتخابات کے انعقاد کا معاملہ بھی اور اہم ترین فیصلوں کا معاملہ بھی ان لوگوں کے ہاتھوں سے نکل جائے گا. اسی لیے ڈان کے ایڈیٹوریل نے لکھا تھا, میاں نواز شریف نے کہا ہے کم واٹ میں چاہے جو ہو جائے, the caretaker prime minister will be of the government choosing, لیکن یہ ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا ہے. یہاں سے کہانی بہت دلچسپ ہو سکتی ہے. اب کبھی ہمیں لطیفہ سننے کو ملتا ہے ڈار صاحب کا نام, کبھی لطیفہ سننے کو ملتا ہے شاہد خاقان عباسی کا نام, اور یہ لوگ کہتے ہیں نگراں وزیر اعظم. اس طرح کے لطیفوں کے درمیان یہ تمام ایکسرسائز اس وقت ہو رہی ہے, اور اس لطیفے پر آپ کو یہ تمام لوگ جو کہتے ہیں نا کہ عمران خان کی گرفتاری کے بعد احتجاج کے لیے کوئی نہیں نکلا, اس لطیفے پہ کوئی بات نہیں کر رہا کہ یہ کیسے شاہد خاقان عباسی کا, اسحاق ڈار کا نام آ رہا ہے. نگراں وزیر اعظم کہتا ہے آپ کا آئین غیر جانبدار ہوگا, نگراں ہوگا. تو بہرحال ہمارے یہاں یہ لطیفہ چل رہا ہے اور بڑے زور و شور سے چل رہا ہے. اس میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ آئینی ادارہ ہے, اور اس آئینی ادارے کی جو کمپوزیشن ہے آئین کے مطابق وہ وزیر اعظم اور وزرائے اعلیٰ کی ہے, جو صوبوں کے سربراہ ہیں, ان کے چیف ایگزیکٹو ہیں. تو نگراں وزیر اعلیٰ وہاں پر منظوری اتنے بڑے معاملے کی نہیں دے سکتا, لیکن کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں دو اہم ترین صوبوں کے اور سب سے اہم صوبے کے, سب سے بڑے صوبے کے جو وزرائے اعلیٰ ہیں, خیبر پختونخوا کے پنجاب کی نگراں وزرائے اعلیٰ ہیں, اور ان کی جانب سے ٹھپا لگا ہے کہ لے جاؤ انتخابات نئی مردم شماری کے تحت وقت پہ کرا لو. یہ آگے بڑھتے ہوئے صاف طور پر سب کو نظر آ رہے ہیں, اور اس کے بعد جمہوریت کا رونا رونا پڑے گا نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی. یہ بات صاف طور پر کی جا رہی ہے. عمران خان صاحب کے وکلا نے ایک بار پھر جا کر جیل حکام سے یہ کہا ہے کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے دی جائے, گھر کا کھانا لانے دیا جائے, عمران خان صاحب سے ان کا حال پوچھنے دیا جائے, اور سب سے بڑھ کر وکالت نامے پر ان کے دستخط کروانے دیے جائیں, لیکن اب تک یہ نہیں ہو پایا ہے. آخر میں آپ سے عرض کروں کہ فردوس عاشق اعوان صاحبہ, اب رضوانہ ہمارے سامنے نہیں ہے, ہمارے سامنے جج کی اہلیہ نہیں ہے, اب ہمارے سامنے رضوانہ کی جگہ ہیں ایک ملازمہ بڑی عمر کی, اور دوسری جانب جج کی اہلیہ کی جگہ ہیں فردوس عاشق اعوان صاحبہ, جنہوں نے اس ملازمہ کے منہ پر تھپڑ مارا ہے, اور اس کی ویڈیو وائرل ہو گئی. ویڈیو میں ہی نظر آ رہا ہے کہ فردوس عاشق اعوان صاحبہ پہلے اڑ گئیں کہ تھپڑ نہیں مارا, اور اس کے بعد فردوس عاشق اعوان صاحبہ مان گئیں اسی ویڈیو میں کہ تھپڑ مارا اس لیے کہ مجھ سے جھوٹ بول رہی تھی. تو جھوٹ تو فردوس عاشق اعوان صاحبہ کا وہیں ویڈیو میں ہی سامنے آ گیا. ہم نیوز نے اس کی خبر لگائی. فردوس عاشق اعوان صاحبہ کہتی ہیں کہ یہ جرائم پیشہ افراد کا گروہ ہے, جرائم پیشہ افراد کا گروہ ہے. ہم نیوز کو چاہیے تھا ان کا موقف لے لیتا, ہم نیوز مہربانی کرے. یہی ہوتا نا کوئی انڈیویجول, تو فردوس عاشق اعوان صاحبہ چلی جاتی ایف آئی اے تک.
لیکن اب سامنے ایک نیوز آؤٹ لیٹ ہے تو غصہ صابن کے جھاگ کی طرح نیچے، اور فردوس عاشق آباد صاحبہ نے جو کچھ کیا ہوا ہے وہ ویڈیو میں ثابت ہو رہا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔